ब्रेक से आगे वापस आपको कहेंगे एक बार फिर से खुश आमदीद हैं, सुबह खैर। और बात करूँगी कि कभी ऐसा होता है कि आप दिन भर की खबरें जो हैं वो देख रहे होते हैं, या फिर सुबह सुबह अखबार उठाते हैं, या फिर अपने मोबाइल को जब देखते हैं, चेक करते हैं और कुछ खबर पढ़ने की कोशिश करते हैं, तो कोई ना कोई ऐसी खबर रोज़ाना की बेसिस पे आपके सामने आ जाती है जो ना सिर्फ आपको की नज़रें जो हैं वो शर्म से नीचे कर देती हैं, बल्कि आपका दिल भी बहुत ज़्यादा दुखाती हैं। हालिया दिनों में कराची का जिक्र करूँगी कि हालिया दिनों में एक वाक़या जो और ख़बर हमारे सामने आई, जिसमें हमने देखा कि एक सीरियल रेपिस्ट को गिरफ्तार किया गया और उसने 100 से ज़ायद बच्चियों के साथ जो है वो ज़्यादती की। और उनकी एज जो है जहाँ तक मुझे याद पड़ा है 7 से 12 साल तक की एज की वो बच्चियाँ थीं। और वो शख्स जो है उसने जाके जिस एरिया में वो रहता था वहाँ पे एक शॉप खोली थी, और जो भी बच्ची शॉप पे आती थी तो वो उसको अपने ट्रैप में ले लेता था। और ये बहुत खबर जो है ये एक बहुत बड़ा अलमिया है। ना सिर्फ मैं कह रही हूँ जिस तरह दिल ख़राब होता है, दिल खराश खबरें हैं इस तरह की आती हैं, लेकिन इस तरह की खबर जब सामने आती है कि 100 बच्चियों के साथ ज़्यादती करने वाला जब गिरफ्तार होता है, फिर ये होता है कि उसको अंजाम कहाँ जाके ख़त्म होगा, उसको कोई अंजाम तक पहुँचाएगा भी या नहीं, ये भी एक सवाल है। मगर बच्चों के साथ बढ़ते हुए जो जिनसी तशद्दुद हैं, चाहे वो बच्चे हों या बच्चियाँ हों, इन वाक़यात ने जो वालिदैन हैं उनको जो है बहुत ज़्यादा इस वक्त तशवीश में मुब्तला भी कर दिया है, परेशान भी कर दिया है। आज हमारे साथ मौजूद हैं एक एनजीओ है साहिल, उनकी नुमाइंदा हैं जो बरसों से बच्चों के साथ जो ज़्यादतियाँ हो रही हैं उन पे काम कर रही हैं। उनसे हम बात करेंगे कि ये मसला किस हद तक संगीन हो गया है कि जहाँ हम ये देख रहे हैं कि 100 से ज़ायद बच्चों के साथ ज़्यादती करने वाला अब गिरफ्तार हो रहा है, पहले क्यों नहीं गिरफ्तार हुआ, ये एक बहुत बड़ा सवाल है। कराची में क्या सूरत हाल है, इस सब पे बात करेंगे। हमारे साथ जो गेस्ट हैं मैं चाहूँगी उनसे आपका तारुफ करवाऊँ। हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर मोनिज़ा बानो, एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं साहिल एनजीओ है, उसके लिए चाइल्ड प्रोटेक्शन के लिए काम कर रही हैं, काफ़ी अरसे से मिलते हैं इनसे। अस्सलाम वालेकुम मोनिज़ा, कैसी हैं आप, ठीक हैं? सुबह खैर। सलाम जी, बिल्कुल ठीक, आप सुनाएं। बिल्कुल ठीक हूँ, लेकिन जब इस तरह की खबरें आती हैं ना डॉक्टर मुनीज़ा तो बड़ी तकलीफ होती है। आपसे यहीं से बात स्टार्ट करेंगे। पाकिस्तान में जो है ख़ासतौर से कराची के हवाले से अभी बात करते हैं, जो हालिया गिरफ्तारी हुई है, इस पे आपका क्या मौक़िफ़ है, आप क्या कहेंगी? बस ये जैसे आप कहती हैं, हम ना सिर्फ हैरान हैं और शर्मिंदा हैं कि ये हमारे ऐसे हो सकता है, और कि अब आप ये देखें कहाँ से ये बात शुरू होती है। एक तो ये कि आपने अगर बच्चों को कुछ नहीं बताया हुआ कि आपके साथ कोई इस तरह कर सकता है, जाहिर है वो बच्चे आके आपको नहीं बताएंगे। तो 100 बच्चा चला गया उसमें से, और अब जाके किसी एक बच्चे ने कहा या बताया, है ना, ऐसे ही हुआ था ना, फिर 2-3 आगे आ गए। और तो इसका मतलब है कि यहाँ तो उनको ऑलरेडी पता था और नहीं चुप रह रहे थे, ये मुझे नहीं पता। मगर आप ये सोच लें कि कितनी ज्यादती है अगर आप नंबर 1 आप अपने बच्चों की तहफ़्फ़ुज़ ही नहीं कर रहे, नंबर 2 आप कभी उनसे पूछ रहे भी नहीं कि उनके साथ क्या हो रहा है, क्योंकि जब बच्चों के साथ ऐसा होगा जरूर कोई निशानियां आएंगी, परेशानी की, रोने की, कुछ ना कुछ तो आएगा सामने। तो ये भी नहीं आपने देखा। मुझे तो ऑलमोस्ट ये लगता है मानूर के क्या बच्चियां शायद अहमियत ही नहीं रखती कि भाई जा रही हैं, आ रही हैं, नहीं आ रही हैं, गायब हो गई हैं। बिकॉज ये बच्चियां ऑब्वियसली जा रही थी, इनके साथ ज्यादती हो रही थी और वापस घर आ रही थी। मैं अस्यूम कर रही हूँ, मिसिंग की बात तो नहीं हुई थी कि ये गायब हो गई हैं जी। तो क्या आपको कोई परवाह ही नहीं है आपकी बच्ची कहाँ गई है, वो ठीक है नहीं है? मुझे तो, मेरे तो मतलब समझ से बाहर है ये बात। जी। अच्छा डॉक्टर साहिबा, एक सवाल यही भी पैदा होता है कि क्या वजह है कि जो बच्चों के साथ जो जिनसी ज़्यादती है इसके केसेस में मुसलसल इजाफा क्यों हो रहा है पाकिस्तान में? क्या यही वजह है कि हमने निगलेक्ट किया हुआ है बिल्कुल अपने बच्चों को? जी, वजह ये है कि हम कुछ ऐसे अपने अना में, मैं तो कहती हूँ, फंसे हुए हैं कि जी ये तो हमारी बदनामी होगी। मतलब बच्चे को कुछ हो जाए कोई बात नहीं है, आपकी बदनामी ना हो। ये कहाँ से बात आती है, ये मुझे बताएं कि भाई आपको ये परवाह नहीं है कि मेरे बच्चे के साथ क्या हो रहा है। और दूसरी बात ये है कि वाकई अवेयरनेस नहीं है, इतनी अवेयरनेस की जाती है। अब तो वीडियोस पे भी होते हैं, हमारे एनिमेशन इतने चले हैं,
وہاں شہزاد رائے کتنا کام کر رہے ہیں, کہیں تو اس کا اثر ہونا چاہیے بالکل کہ پورا 100 بچے کے ساتھ جاتی ہو جائے اور پتہ ہی نہیں لگے. مجھے تو سمجھ ہی نہیں آتی کیا ہو رہا ہے. ڈاکٹر منیزہ, آپ چائلڈ پروٹیکشن کے حوالے سے کام کر رہی ہیں, تھوڑا سا آپ سے فیکٹس اینڈ فگر کے بارے میں جاننا چاہیں گے. کتنے اعداد و شمار پاکستان میں جو ہے, خاص طور سے اس ملک میں کیا صورتحال آپ دیکھ رہی ہیں؟ اچھا دیکھیں, ہم تو رپورٹڈ کیسز دیکھ رہے ہیں نا. اب بات یہ ہے کہ رپورٹنگ ہوگی تو کیسز سامنے آئیں گے. تو ہمیں تو کوئی 4-5 ہزار, وہ بھی کوئی کم نہیں ہے کہ 4,000 بچے سے زیادہ, نہ ہی صرف تشدد کے نشان ہیں مگر اس کے بعد قتل بھی ہے ان کا. تو یہ دیکھیں نا, اگر آپ یہ جس طرح جب قصور کا ہوا تھا, یا جب وہ اقبال نے ایسے سیریل کلر تھا, اس کے تو چلے وہ تو غائب ہو جاتے تھے بچے, اور کسی نے نہیں پوچھا کہ بھئی کدھر ہیں یہ 100 بچہ, مگر وہ غائب ہو جاتے تھے. اور اس کا تو ایویڈنس یہ ان کا مجھے نہیں لگتا کہ یہ رکھتے تھے. مجھے لگ رہا ہے کہ جو رپورٹنگ ہوئی ہے تو یہ تو واپس گھر جا رہے تھے. تو جو 100 بچہ غائب ہو گیا تھا اس کا نہیں کسی نے پوچھا کہ بھئی یہ بچے جا رہے کہاں ہیں. تو ہمارے تو رپورٹنگ میں آپ ود ایویڈنس ہو گیا, کیونکہ ایف آئی آر ہوتا ہے تو وہ کوئی 4,000 سے زیادہ ہے. مگر آپ دیکھ لیں, اور جب قصور کا ہوا تھا وہ تو 250 بچہ تھا, تو وہ تو 1 سیکنڈ میں اسپائک ہوا, ہمارے نمبرز اوپر گئے. تو یہ ہے کہ بس کیا کہیں آپ کو. آپ یہ کہہ رہی ہیں نا, میں آپ کو ایک اور کیس کا بتانا چاہتی ہوں جس سے میرے تو رونٹے کھڑے ہو گئے کہ جی 2 لڑکیوں کو ایک باپ نے بیچ ڈالا. اسی لیے میں کہہ رہی ہوں کیا لڑکیوں کی شاید اہمیت ہی نہیں ہے. اس نے بیچ ڈالا اور وہ بچیاں برآمد ہو گئیں, اور پھر میں نے پڑھا کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم یہ بچیاں واپس باپ کو دے رہے ہیں. آپ اس کو دے رہے ہیں جس نے بیچا ہے. مجھے تو یہ سمجھ نہیں آئے کہ بہت بڑا المیہ ہے ڈاکٹر صاحبہ. بالکل آپ صحیح کہہ رہی ہیں. اس وقت آپ سے یہ جاننا چاہوں گی کہ حکومتی سطح پہ کون سے اقدامات فوری ضروری ہیں جو اس طرح کے واقعات پہ قابو پایا جا سکے؟ دیکھیں, میرا خیال ہے کہ سہولتیں ہیں. اب کراچی میں بھی ضرور ہوں گی, میں ابھی اپڈیٹڈ نہیں ہوں اس پہ, مگر اسلام آباد کا تو ظاہر ہے مجھے سب کچھ پتا ہے کیونکہ یہاں ہی ہوں میں. بٹ ہر جگہ کوئی چائلڈ پروٹیکشن یونٹ ہے, کوئی رپورٹنگ سسٹم ہے, وہ مسنگ چلڈرن کا ادارہ ہے. مگر یہاں پہ تو مسنگ بھی نہیں تھے شاید, تو اس میں یہ والدین کا ہوش مند ہونا بہت ضروری ہے. بہت سی حکومت کی طرف سے نا ان کی فیسلٹیز کے بارے میں بتانا ہے انہیں. وہ نہیں کافی پتا لوگوں کو. یہاں نہیں پتا کہ جی ایک چائلڈ پروٹیکشن انسٹیٹیوٹ ہے جہاں پہ بچے محفوظ رہ سکتے ہیں, آپ رپورٹ کر سکتے ہیں. لوگوں کو پتہ ہی نہیں. بالکل صحیح بات کر رہے ہیں. یہ میرے خیال سے جتنے ادارے گورنمنٹ کے ہیں ان کو چاہیے کہ بہت زیادہ ہر جگہ انفارمیشن دیں کہ جی ہم ہیں ادھر اس کام کی. جی ڈاکٹر صاحبہ, ابھی آپ نے خود بھی کہا کہ والدین کو ہوش مند ہونا چاہیے. اگر والدین دیکھیں کہ بچوں کے ساتھ ایسا کوئی واقعہ ہوتا ہے تو بچہ اگر واپس آ بھی گئے گھر تو وہ نارمل تو نہیں ہوگا. ایسا کوئی واقعہ کسی کے ساتھ ہو جائے تو آپ کو اپنے بچے کو فوکس کرنا چاہیے فوری. یہاں پہ والدین کے لیے آپ کیا کہیں گی, کس طرح اپنے بچوں کو آگاہ کریں اس چیز سے اور کس طرح محفوظ رکھ سکتے ہیں؟ دیکھیں, ایک تو سب سے بڑا جو ان والدین کے لیے مشکل ہے وہ یہ ہے کہ 1 نہیں 2 نہیں 3 نہیں 4 نہیں 8 بچے, ایوریج ہماری 6 سے 8 ہے نا. جی, تو آپ مجھے بتائیں 6 سے 8 بچوں کو آپ کیا فوکس کریں گے, کیا آپ ان کو اہمیت دیں گے, کیا آپ ان کی باتوں پہ غور کریں گے؟ تو پہلے تو سب سے آپ کی پاپولیشن کا حال جو برا ہوا ہے, اور جو عورتوں کو وہ فیسلٹی نہیں ملی ہے کہ اپنے بچے وہ اپنی مرضی سے کم رکھیں. مگر چلیں وہ تو اب بہت بڑی بات ہے. مگر میں یہ کہوں گی کہ والدین ڈھونڈیں کہ جی اگر کوئی ہمیں کون انفارمیشن مل سکتا ہے, کہاں سے انفارمیشن مل سکتی ہے, کون ان کو بتائے گا. اور یہ تو جو ہوا ہے نا یہ بڑا ضروری ہے, اور میں بلکہ بات بھی کروں گی کہ اس کے اوپر ایک پورا سروے ہونا چاہیے. کہاں سے بچے آئے, کیسے کیوں چلیں, دکان پہ تو جا رہے تھے وہ تو ہمیں پتہ ہے. دکان پہ اس کا مطلب ہے کراچی جیسے شہر میں تو اکیلا بچی کو تو بھیجنا ہی نہیں چاہیے دکان پہ. سب سے پہلے تو یہی قدم اٹھائیں. جی ٹھیک ہے,
بہت شکریہ ڈاکٹر منیزہ ہمارے ساتھیوں، اور بہت آپ نے بالکل صحیح بات کہی. سب سے پہلے جو والدین ہیں انہیں سوچنا چاہیے کہ بچے اگر نکل رہے ہیں تو جس کام سے جا رہے ہیں ان کی باقاعدہ حفاظت کرو، اور انہیں پتہ ہو کہ وہاں پہ محفوظ ہے یا نہیں. اور دوسری چیز یہ کہ یہ بہت بڑا المیہ ہے کہ میں خود اس خبر پہ میرا کافی فوکس رہا، اور میں نے پڑھا کہ وہ جو شخص نے واقعہ ہوا ہے، جس نے یہ کیا ہے سب کچھ، وہ شرمندہ نہیں ہے. وہ کہتا ہے کہ مجھے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، مجھے کوئی بھی سزا دے دی جائے. تو یہاں پہ اس وقت جو حکومت وقت ہیں، جو ادارے ہیں حکومتی، انہیں فوکس کرنا اس بات پہ کہ ایسی کڑی سے کڑی سزا دیں کہ لوگوں کے لیے عبرت بن جائے. ہمیشہ ہم یہ بات کرتے ہیں، اللہ کرے اس طرح کے واقعات آئندہ نہ ہوں، اور نہ ہی کوئی واقعات اگر ہوتے ہیں تو پلیز رپورٹ کریں، تاکہ اگر ایک واقعہ ہوا ہو تو دوسرا نہ ہو. جناب یہاں لیں گے ایک چھوٹی سی بریک کے بعد واپس آتے ہیں، رہیے گا ہمارے ساتھ.